السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان علی کامران ڈلو، پروگرام اظہار خیال میں حاضر خدمت ہوں۔ آج ہم گفتگو پھر کرتے ہیں یونائیٹڈ نیشن کے حوالے سے۔ 74واں اجلاس ہونے جا رہا ہے 27 ستمبر کو۔ اس اجلاس میں جو تقریر پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کرنے جا رہے ہیں، اس میں چونکہ حالیہ میٹنگ امریکہ کے صدر کے ساتھ جو ہوئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی میٹنگ میں ان کو واضح طور پہ بتا دیا گیا ہے کہ پاکستان کشمیر کے حوالے سے کسی طرح بھی کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ پاکستان کو جو تشویش اس وقت مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے ہے، اس پہ جب تک امن درآمد نہیں ہوگا، ہم افغانستان یا دیگر ممالک میں کسی قسم کے کوئی بھی ایسے معاملات میں ہم الجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ چونکہ ہم نے امن کی بات افغانستان میں کی، سعودی عربیہ ایران کے معاملے پہ کی، لیکن ہمارے تو اپنے ملک میں بد امنی سر اٹھائے ہوئے ہے۔ چونکہ ہم نے دیکھا کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر کے اندر 51 ڈیز تقریباً ہونے کو ہیں، تو ابھی تک وہاں پر جو صورتحال جو کی تو دکھائی دے رہی ہے، وہاں پر کوئی بھی کسی قسم کی کوئی سالسی کسی ملک میں کہیں بھی کوئی ذکر تک نہیں ہو رہا، کوئی بھی آنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان دو ممالک کے درمیان کسی قسم کی ثالثی کا کردار ادا کیا جائے۔ ساری دنیا وزیر اعظم پاکستان کی سفارتکاری کو تو مان رہی ہے، سن رہی ہے، لیکن نتائج ابھی 0/0 دکھائی دے رہے ہیں۔ کیونکہ یہ جب ایک معاشی حالات بدترین بدحالی سے دوچار ہوں تو اس ملک کی کوئی نہیں سنتا، جب تک اس کے معاشی حالات، چونکہ بھارت کی ہم بات کرتے ہیں تو ایک تگڑا سٹرونگ ملک ہے، اس میں لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے، لوگوں کے مفادات ہیں۔ ایون کہ یہاں تک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی آنے والے وقت میں یہی لوگ انویسٹر ہوں گے، جو لوگ آج اس کا ساتھ دے رہے ہیں وہ اپنے مفادات کو ترجیح دیتے ہیں، ان کے وہاں پر بھی جو مفادات بالکل واضح طور پہ دکھائی دے رہے ہیں۔ کوئی اپنی انڈسٹری لگانے کی سوچ رہا ہے، کوئی اپنی مختلف سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرنے کی سوچ رہا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان کے آج اسٹیٹ بینک کے گورنر بھی وہی ہیں جو مصر کے اندر بربادی اور تباہی پھیلا کر آج پاکستان میں آئے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں ان چیزوں کو خدا را سوچنا پڑے گا، ایسے سیریس لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا جو ملک کے لیے کام کریں، اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے، عوام کے لیے کام کریں، نہ کہ ایک مخصوص لوگوں کو ہی ہم ہمیشہ ہر جگہ جو ہے نا جھونک دیتے ہیں، وہ تباہی اور بربادی کرنے کے بعد اپنا بریف کیس لیتے ہیں اور یہاں سے چل دوڑتے ہیں۔ تو یہاں پر پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے، وہ آنے والے دنوں میں پھر ایک دفعہ جو اگریسو موڈ دکھائی دے رہا ہے، چونکہ ابھی حالیہ بھارت کی طرف سے پھر جو پاکستان بالا کوٹ میں مختلف الزامات لگائے جا رہے ہیں، وہاں پر ٹریننگ کیمپ اور یہ وہ، یہ ساری توجہ ہٹانے کی باتیں ہیں جو اس وقت 27 ستمبر کو وزیر اعظم پاکستان کی تقریر ہوگی۔ تقریر اب شاید پہلے سے بھی زیادہ جو ہے سخت دکھائی دے گی، چونکہ حالیہ میٹنگ میں جو اعلامیہ جو جاری اگلے روز ہوا ہے، اس کے میٹنگ کے بعد کوئی پریس کانفرنس نہیں ہمیں دیکھنے کو ملی۔ تو یہ باتیں ظاہر کر رہی ہیں کہ اندر بھی کوئی تلخ گفتگو ہوئی ہے، جس کے نتائج آنے والے دنوں میں آپ کو دکھائی دیں گے۔ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، بات اب یہ ہے کہ یہ وزیر اعظم پاکستان کی میرے محتاط اندازے کے مطابق آخری وزٹ ہوگا، چونکہ وہ پاکستان کا جو موقف لے کر گئے ہیں، جو مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے تشویش تھی، اس کو پوری دنیا کے اوپر واضح طور پر سامنے رکھ دیا ہے، بتایا ہے کہ وہاں پر نہ تو کرفیو ختم ہو رہا ہے، نہ لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے، وہاں پر حالات ویسے کے ویسے ہی دکھائی دے رہے ہیں، کوئی بھی اپنا کردار ادا نہیں کر رہا۔ اگر مسلمان ممالک کی بات کریں تو وہ بھی ہمیں وہاں پر اپنا وہ کردار کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے جو ان کا فرض ہے۔ اور چونکہ یہ اب معاملات ان قریب آپ دیکھیں گے کہ جنگ کے دہانے پہ جا پہنچیں گے، جنگ کی طرف جائیں گے، کیونکہ یہ ایک محدود جنگ تو کہتے ہیں ہوگی، لیکن یہ شاید محدود نہ رہے، یہ پھر ایک خطرناک نتائج تک جو ہے نا اس کے امکانات ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ کیونکہ اگر یہ جنگ ہوئی تو پھر یہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے، کیونکہ مقبوضہ کشمیر میں اس وقت بھارتی 10 لاکھ کے قریب فوج جس طرح سے وہ ظلم اور زیادتی کر رہی ہے، لوگوں کو نہ تو وہاں پر کھانے پینے، نہ ہاسپٹل، نہ تعلیم، نہ صحت، کسی بھی حوالے سے کوئی بھی جو چیز میسر نہیں رہی، لاک ڈاؤن ہے،
ब्लैक आउट है और उनके घरों में औरतों के साथ जो ज्यादतियाँ हो रही हैं, अब तो पूरी दुनिया को इस बात पे जो खबर मिल चुकी है, बीबीसी, सीएनएन, तमाम अदारे जो इंटरनेशनल रिपोर्टिंग कर रहे हैं वो बता रहे हैं कि वहाँ पर जो उनके हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं और बस से बदतरीन हालात उनको देखने को मिल रहे हैं। तो लेकिन उसके बावजूद अभी तक कोई भी मुल्क सामने नहीं आया, तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है, इससे बाखबर रहना चाहिए। वज़ीरे आज़म पाकिस्तान की ये तकरीर आखिरी तकरीर यूनाइटेड नेशन में होगी, एक आखिरी पैगाम दुनिया को जाएगा, इसके बाद शायद पाकिस्तान की सफारतकारी इस तरह को देखने को नहीं मिलेगी, पाकिस्तान के एटीट्यूड तब्दील हो जाएगा। और ये अगर महदूद जंग की तरफ जाता है तो फिर इसमें बहुत सारे मामलात जो है ना बहुत तेज़ी से नई डेवलपमेंट की तरफ जाएंगे, तो फिर कश्मीर मकबूजा कश्मीर का इशू नहीं, फिर हम दुनिया के जो मसाइल है उससे हम निकल आएंगे, अफगानिस्तान का हो, ईरान, सऊदी अरब का हो, हमें तो अपने घर की फिक्र है और होनी भी चाहिए कि हमारे घर के अपने मामला जो बहुत ही बदकिस्मती से बदतर होते जा रहे हैं। तो इसलिए ये इस तकरीर को गौर से सुनिएगा और इसमें बहुत अहम जो है मैसेज होगा जो आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेगा। आज के सेगमेंट में इतने ही जनाब, इंशाल्लाह फिर आपसे दोबारा गुफ्तगू होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।